अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट खौला और आज हम मौजूद हैं मिस सदफ अब्बासी के साथ। आइए आज हम इनसे गुफ्तगू करते हैं और ये वैसे किसी बेसिक तारुफ की मोहताज नहीं। अस्सलाम वालेकुम मैम, कैसी हैं आप? अस्सलाम वालेकुम खौला, बिल्कुल ठीक, आप कैसी हैं? शुक्र अल्लाह का मैम, आप बताइए। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू। जी मैम, लास्ट अभी वुमेंस डे का इवेंट भी हुआ था, उस पर भी आपसे कुछ हमारी गुफ्तगू हुई थी, तो आप अपना कुछ बेसिक तारुफ करवाइए कि आप उसमें क्या क्या वर्किंग करती हैं वुमेन एम्पावरमेंट से रिलेटेड एंड बाकी जो आपकी अपनी वर्किंग है। जी खौला, मैंने एक्चुअली लोग अपना करियर शुरू करते हैं 18-19 पे, जिस वक्त लोगों के करियर शुरू हो रहे थे 20-25 पे, उस वक्त मेरी शादी हो रही थी, मेरे बच्चे हो रहे थे, तो मैंने उल्टा करियर शुरू किया। एंड दैट इज़ व्हेन आई गो टू डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ एंड टॉक टू स्टूडेंट्स, आई टेल देम कि एज इज़ जस्ट अ नंबर। आप जब भी अपनी ज़िंदगी को चैनलाइज करते हैं, जब भी आप सोचते हैं कि आपने अपनी ज़िंदगी में कुछ हासिल करना है, तो उस वक्त आपको अल्लाह ताला जो है ना, वो आपकी परवान जो है वो वहाँ से उड़ा देते हैं आपको। मेरी शादी हो गई थी जल्दी और फिर मेरे बच्चे भी माशाल्लाह साथ साथ हो गए, लेकिन मैं अपनी पढ़ाई भी कंटिन्यू कर रही थी। उसके बाद मैंने कुछ अर्सा ब्रेक ली, तकरीबन 10-12 साल तो मैंने बिल्कुल कुछ नहीं किया। आई वॉज जस्ट विद द चिल्ड्रन, यू नो, टोटल फोकस ऑन देम। लेकिन फिर माशाल्लाह मुझे कुकिंग का बचपन से बड़ा शौक़ था। मैं अपने हस्बैंड की रियल एस्टेट कंपनी में इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र तो थी हमेशा से, क्योंकि मुझे था कि मैं कुछ ना कुछ करती रहूँ। लेकिन जब मेरे तीसरी बच्ची जब थोड़ी सी कुछ अरसे की हुई, तो मैंने कहा कि मुझे ना कुछ पैशनेटली भी अपना चीज़ फॉलो करनी चाहिए। और मेरे उसमें बच्चों का बड़ा हाथ है, स्पेशली मेरी बड़ी बेटी का। मुझे कहती थी कि अम्मा आपको कुकिंग का बड़ा शौक़ है, तो आप ना कोई होम बेस्ड टेक अवे शुरू करें। तो विद अ लॉट ऑफ पुश एंड एवरीथिंग, और जब मैंने शुरू किया तो ज़ाहिर है आपके बड़े जो होते हैं, मेरे ससुर मुझसे बड़ा प्यार करते हैं, तो मुझे कहें वो कहें बेटा तुम क्यों कर रही हो ये चीज़, ना पैसों के लिए कर रही हो, क्यों कर रही हो? मैंने कहा वो मुझे शौक़ है। हर चीज़ पैसों के लिए नहीं होती, कुछ चीज़ें आपको अपनी शौक़ के लिए भी और अपने आप को ना पॉजिटिव बिजी करने के लिए बड़ा ज़रूरी होता है कि आप अपनी ज़िंदगी को एक ना किसी डायरेक्शन में रखें। क्योंकि कोई चीज़ भी आप अगर ज़िंदगी में बग़ैर किसी मोटिव के आप ज़िंदगी गुजारें, तो मुझे लगता है शुत्र बेमुहार की तरह की ज़िंदगी होती है। तो बस मैंने एक होम बेस्ड टेक अवे शुरू किया, जिसका इस्लामाबाद में बड़ा चर्चा हो गया। बड़ी जल्दी अल्लाह ने मुझे उसमें इज़्ज़त दी, और फिर मैंने माशाल्लाह यूएस स्टेट डिपार्टमेंट वालों ने मेरे उस पेज से मुझे कांटेक्ट किया, और उन्होंने एक मुझे फुल ब्राइट स्कॉलरशिप दी, जिसका नाम था एकेडमी फॉर वुमेन एंटरप्रेन्योर्स। मैंने उनका वो स्कॉलरशिप की, और माशाल्लाह उनका जब मेरा सारा वो हो गया, तो उन्होंने कहा कि आपको किसी ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करना है, बीइंग अ मास्टर ट्रेनर इन ट्रेनिंग वुमेन इनटू डूइंग बिजनेस। तो मैंने इस्लामाबाद वुमेन चेंबर को ज्वाइन किया, जहाँ पे कुछ अरसे के बाद मैं उनकी सीनियर वाइस प्रेसिडेंट बन गई, और माशाल्लाह फिर एक जर्नी शुरू हो गई। बस अल्लाह ने मुझे वहाँ से परवान देनी थी, तो मेरी वहाँ से मेरी टेक ऑफ हुआ, मेरी वहाँ से परवाज़ शुरू हुई। फिर मैं इस्लामाबाद चेंबर की कन्वीनियर नेशनल अफेयर्स बनी, फेडरेशन की मैं वुमेन एम्पावरमेंट कमेटी की मेंबर हूँ, और उसके साथ साथ माशाल्लाह मैं औरत पे हूँ फातिमा जिन्ना यूनिवर्सिटी के, कायद आज़म यूनिवर्सिटी के मैं वॉल ऑफ होप पे जाती हूँ। उनके साथ मैं डिफरेंट एक्टिविटीज़ में करती हूँ, मोटिवेशनल स्पीकिंग करती हूँ डिफरेंट कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटी में। हमारे एक इंक्यूबेशन सेंटर है जो हम रन करते हैं, जिसमें हम स्पेशली यंग लड़के लड़कियों को हम लोग बताते हैं कि आप किस तरीके से बिज़नेस शुरू कर सकते हैं, लोन्स कैसे एक्वायर कर सकते हैं, बिज़नेस रजिस्टर करने का क्या तरीका है। तो ये मेरा एक छोटा सा इंट्रोडक्शन है, और अल्लाह का शुक्र है कि ये सब चीज़ों की रिकग्निशन में मुझे 2 दफ़ा सदारती अवार्ड मिल चुका है एक्सेलेंस इन बिज़नेस में, माशाल्लाह। अच्छा मैम, आप वुमेन एम्पावरमेंट में क्या वर्किंग करी है, उसके हवाले से आप बताएंगे? जी, वुमेन एम्पावरमेंट में जी देखिए, व्हाट एवर आई एम डूइंग राइट नाउ एंड हाउ एवर आई एम डूइंग इट, हर चीज़ में वुमेन एम्पावरमेंट है। उसके बगैर तो हमारा कोई भी वो नहीं चल सकता। वुमेन चेंबर को जो मैंने ज्वाइन किया था, वो भी मेनली यही था कि मैं औरतों को एम्पावर करना चाहती थी, जो हमसे तो जो स्मॉल एंटरप्राइजेस की औरतें हैं, जिनके छोटे बिजनेसेस हैं, उनको सपोर्ट कैसे दी जाए, उनको चैनलाइज कैसे किया जाए, उनको, और अगर हम कुछ नहीं कर सकते तो हम उनके बिजनेस जो हम उसको सोशल मीडिया पे शेयर कर देते थे कि वहाँ से उनको कोई क्लाइंट्स मिल जाए। तो
ایک دوسرے کو سپورٹ کرنا، میں کہتی ہوں عورتیں جب ایک دوسرے کو سپورٹ کرتی ہیں پھر تو بہت ہی امیزنگ چیزیں ہوتی ہیں. تو ویمن امپاورمنٹ کی جرنی ہماری وہاں سے شروع ہوئی. اس کے بعد اللہ نے کرنا کہ ہم ڈفرینٹ آرگنائزیشنس کے ساتھ ملتے گئے، فوسفا کے ساتھ، یو این کے ساتھ، یہ UNHCR کے ساتھ، اس کے بعد نیشنل کمیشن فار دا اسٹیٹس آف ویمن کے ساتھ. وی ہیو بن ہولڈنگ ہینڈز، اور ہم جو ہے ماشاء اللہ بہت سارے کام میں ان کے ساتھ ہم جو ہے وہ سرگرم ہیں اسلام آباد میں. میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ایک محب الوطن ہونے کے بعد ساتھ ساتھ آپ جو ہے آپ کے اندر جو ہے نا ایک جذبہ بھی ہونا چاہیے. اور ہمارا ملک ہمیں بڑی کاوشوں سے، بڑی کوششوں سے ملا ہے، اور ہم کسی بھی آرگنائزیشن کو ٹارگٹ کر کے اس کو برا نہ کہیں، کیونکہ کوئی آرگنائزیشن بالکل بری نہیں ہے. ہم سب کو ایک اچھے، ایک رسپانسبل شہری کی طرح زندگی گزارنی چاہیے، اور ہم اپنی زندگی کو اتنا موٹیویٹڈ رکھیں کہ ہم اس ملک کا ایک ایسے معمار بن جائیں کہ ہر ایک بندہ اس قوم کا ایک ایک برک ہو، جیسے دیوار ایک بنتی ہے اور اس میں ہر ایک بندہ ایک اینٹ کی طرح ہو کہ وہ اس کو مضبوط سے مضبوط تر کرتا جائے. اور انشاءاللہ 23 مارچ آ رہی ہے. ہمارے شہداء کو بہت سلام ہے جن نے اپنی جانیں قربان کر کے، ان کی وجہ سے آج ہم اس ایک خود مختار اور آزاد ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں. اور ہماری آرمی جو ہے وہ ہماری محافظ ہے، ہماری بارڈرز کو انہوں نے پروٹیکٹڈ رکھا ہے. ہماری پولیس ہماری انٹرنل محافظ ہے جس نے ہمارے انٹرنلی ہمیں مضبوط رکھا ہوا ہے. تو اس کے باوجود ساتھ ساتھ ہمارے جو پولیٹیشینز ہیں ان کا ایک بڑا اہم کردار یہ ہے کہ وہ ملک کو جس قسم کی مائنڈ سیٹ میں لے کے جاتے ہیں وہ بڑا ضروری ہے. تو ہمیں یوتھ کو، ہمارے اپنے آپ کو، سب کو ایک بڑا پازیٹیو جو ہے وہ ایٹیٹیوڈ رکھ کے ہی ہم اس ملک کو ترقی کی طرف لے کے جا سکتے ہیں. میڈم، سب سے پہلے جب آپ وومنس کے حوالے سے انٹرنیشنل ڈیز کے حوالے سے جب آپ نے ورکنگ میں آئی تو آپ کو کون کون سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا؟ بات یہ ہے کہ اس عورت کے لیے انفارچونیٹ بات ہے کہ عورت کے لیے اس ملک میں کافی مشکلات ہیں. حالانکہ کافی ساری چیزوں پہ کام بھی ہو رہا ہے اور ڈفرینٹ جگہوں پہ کام بھی ہو رہا ہے اور ڈفرینٹ لیولز پہ کام ہو رہا ہے، لیکن کچھ مسائل جو ہیں وہ ہمارے کلچرل، جن کو میں کہتی ہوں نا، جو ہماری کلچرل پرابلمز ہیں، وہ شاید ہمیں ہمارا دین نہیں دیتا یا ہمیں ہمارا معاشرہ بھی اس نہیں دیتا، لیکن کلچر ہمارا ایسا ڈیولپ ہو گیا کہ ہم ہندوؤں کے ساتھ اتنا عرصہ رہے ہیں کہ اب ہم اس کو اپنے اوپر ہم نے اس کو حاوی کر لیا ہے. اور اس کی وجہ سے بہت ساری چیزوں میں کہتے ہیں کہ جی عورت گھر سے کیوں باہر نکلے، عورت کا کیا کام ہے، عورت کو جو ہے وہ باہر جانے کی ضرورت کیا ہے، عورت گھر بیٹھے چولہا سنبھالے، بچوں کو دیکھے. بالکل یہ چیزیں ضروری ہیں، مگر اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ اسلام جو ہے، ہمارا دین ہے جو، وہ ہمیں کیا سکھاتا ہے. ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے، اگر ان کی سیرت پڑھی جائے تو ہی واز سراؤنڈیڈ بائی ویری پاورفل لیڈیز، جس میں ان کی سب سے پہلے ان کی بیگم تھیں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت فاطمہ ان کی بیٹی، جن کی عزت اور رسپیکٹ میں وہ کھڑے ہو جاتے تھے، اور اس کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی ابھی تک اگر کوئی حدیث اوتھینٹک حدیث ہے تو حضرت عائشہ کے اس سے. تو آپ یہاں سے دیکھیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر عورتوں کو اتنی عزت، اتنی امپاورمنٹ دی تھی، تو وہ ہمارے دین کا حصہ ہونا چاہیے، وہ ہمارے کلچر کا حصہ ہونا چاہیے. مگر انفارچونیٹلی ہم اس وقت اتنا ہندو کلچر کو فالو کر رہے ہیں کہ وہ جو ایک وہ ہے نا بیچاری ناری، اس مائنڈ سیٹ سے ہم نہیں نکل رہے. میڈم، اب تک آپ نے کون کون سی خدمات انجام دی ہیں مختلف پاپولیشن کے لیے فیمیلس کے حوالے سے، اور آپ کو کون کون سی چیزوں کو مد رکھنا پڑا ہے کہ اس کو پہلے کیا جائے؟ جو عورتوں کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے، بہت سے خاوند ہیں ان کو مارتے ہیں، تکلیفیں پہنچاتے ہیں، اس حوالے سے ابھی تک آپ نے کون کون سے کام؟ بات یہ ہے کہ ہمارے ہر چیز کے لیے ایک ڈفرینٹ آرگنائزیشن بنی ہوئی ہے. جیسے پولیس کا ادارہ ہے وہ عورتوں کا ہے، پھر ہراسمنٹ فار ویمن کا فوسفا کا ادارہ ہے، پھر نیشنل کمیشن فار دا اسٹیٹس آف ویمن ہے، اس میں عورتوں کو ایلیویٹ کیسے کیا جاتا ہے. تو اسلام آباد ویمن کی جو دائرہ ہے نا وہ بہت ماشاءاللہ اسٹرانگ ہے اور بڑا واسٹ ہے. تو ہم ہر ادارے کے ساتھ ہاتھ جوڑ کے کام کرتے ہیں، اور جو ادارہ بھی چاہتا ہے کہ ہم ان کے
لیے جس طریقے سے بھی ان کو ریپرزنٹیشن چاہیے ہوتی ہے ہم ان کو اس پہ ضرور ہیلپ آؤٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور جو میرا اپنا پرسنل پیشن یہ ہے کہ میں جب اسپیشلی یونیورسٹیز میں جب جاتی ہوں تو میں ینگ لڑکیوں کو ایڈریس کر کے یہ کہتی ہوں کہ شادی بھی ضروری ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ تم لوگ کے اگر پاس 10 پیسے بھی ہیں نا تو وہ تمہارے پیسے تمہارے ہیں اور اس سے تمہاری جو امپاورمنٹ ہوگی وہ تمہیں کبھی کسی کی محتاجی نہیں ہوگی. اور آپ کو ضروری نہیں کہ گھر سے نکلنا, اب تو یہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے اور ہم تو یہ چیز اتنی اویئرنیس اس کی پھیلا رہے ہیں کہ سوشل میڈیا جس لڑکی کو گھڑائی آتی ہے وہ گھر میں بیٹھ کے اسٹچنگ اپنا شروع کر دے, جس کو ایمبرائڈری شروع کر دے, جس کو اسٹچنگ آتی ہے وہ ایمبرائڈری کر کے اسٹچنگ والی کو دے دے. ایک نیٹ ورکنگ ڈیولپ کرنا ہم لوگ کو ہماری کوشش ہے کہ ہم ایک نیٹ ورک ڈیولپ کریں جس میں ہم ایک عورتوں کو اس نیٹ ورک میں لے کے آئیں اور ہر عورت ایک دوسرے کی بیک بنے. میڈم نیو جنریشن جو ہے ریہیب میں بہت زیادہ انوالو ہو چکی ہے, یونیورسٹی کالج کی سطح پر بہت زیادہ, اس پہ کوئی کام کیا آپ نے آج تک؟ ڈرگس تو اتنا بڑا پینڈیمک بن گیا ہے کہ اگر حکومت اور اگر ہم جو ہمارے سول ادارے ان نے ہاتھ نہ جوڑے اور انہیں مل کے کام نہ کیا تو ہماری اگلی نسل بالکل تباہ و برباد ہو جائے گی. اور اب یہ انفارچونیٹ چیز ہو گئی. اب آپ دیکھیں کتنا بڑا سانحہ ہوا ہے کراچی میں اور اس کا کیا ریزن ہے. ایک ینگ مائنڈ کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ میں صحیح کر رہا ہوں یا غلط کر رہا ہوں. ان کو 10 منٹ کی مستی چاہیے ہوتی ہے, ان کو 10 منٹ کا سکون چاہیے ہوتا ہے, مگر جب اللہ معاف کرے جب وہ اس چیز پہ ہوک ہو جاتے ہیں تو اس وقت وہ پھر پچھتاتے ہیں کہ اب ہم کس جگہ پہ پہنچ گئے اپنی زندگی میں. تو اس لیے اس چیز میں ہم ماں باپ کو بڑا ویجیلنٹ ہونے کی ضرورت ہے. میں نے بہت یہ جو تھرو دا اسلام آباد چیمبر ہم لوگ یہ ڈرگ کنٹرول کا جو ادارہ ہے ان کے ساتھ بڑا کلوزلی ہم نے ان کے سیمینارز اٹینڈ کیے اور اویئرنیس سیشنز اٹینڈ کیے اور جس کے لیے ہم نے ان کو پیشکش کی ہے کہ ہم ڈفرینٹ کالجز میں اور یونیورسٹیز میں جا کے اویئرنیس سیشنز دیں. لیکن میرے خیال سے پرسنلی آئی فیل کہ اویئرنیس سیشنز آر ناٹ ایوری تھنگ. اس کے لیے ہمیں گراؤنڈ پہ کام کرنا بڑا ضروری ہے, کریک ڈاؤن کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں اندر گھس کے جیسے اب یہ بچہ پکڑا گیا اس کی ایک نیٹ ورک ہے پوری, اس کو کریک کرنے کی ضرورت ہے. انفارچونیٹلی جب یہ اس طرح کی چیز آؤٹ ہوتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ اس میں بہت سارے وہ لوگ ملوث ہیں جو حکومتی اداروں میں بیٹھے ہیں اور ہمارا سارا مسئلہ وہاں سے شروع ہوتا ہے کہ جب بڑے ٹاپ ناچ لوگ جو ہیں وہ اس طرح کی چیزوں میں سے انوالو نکلتے ہیں. تو ساری چیزوں کو ایک طرف کر کے اس کے اوپر حکومت کو اس وقت بے تحاشا دھیان دینا چاہیے. اور میں نے دیکھا ہے ابھی کہ انٹیریئر منسٹر صاحب اور آئی جی صاحب دونوں جو ہیں وہ اس پہ بڑی کاوش کر رہے ہیں اور میں اس کو اس کی خراج تحسین ان کو دینا چاہوں گی. لیکن اس پہ مزید کام ہونے کی بہت ضرورت ہے. ہمارا ملک اگر ڈرگ سے پاک صاف ہو جائے انشاءاللہ تو ہماری اگلی نسل جو ہے وہ کہاں سے کہاں پہنچ جائے گی انشاءاللہ. میڈم ابھی مستقبل میں آپ کے کیا ارادے ہیں اور کیا ایمز ہیں کہ اپنے ینگ وومنس کے لیے کیا کرنا ہے؟ ہم لوگ جی ابھی ریسنٹلی دبئی گئے تھے, اسی لیے گئے تھے, ایک کانفرنس بھی اٹینڈ کی اور ہم نے ایمبیسڈر صاحب سے ملاقات کی اور وہاں پہ پاکستان ایسوسی ایشن آف دبئی ہے, ہم نے ان سے بھی میٹ اپ کیا اور ہم نے ڈفرینٹ چیزوں پہ بات کی ہے جس کے جس کی اس میں ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم پاکستانی انٹرپرنورس کو ینگ بھی اور دوسری بھی ان کو ہم اب ایک انٹرنیشنل سٹیج دیں, ایک انٹرنیشنل فورم دیں تاکہ وہ اپنی چیزوں کو ڈسپلے کر سکیں پاکستان میں. میں اصل میں گلوبل ولیج دبئی گئی تو جب میں نے پاکستان کا پویلین دیکھا تو میرا بڑا دل خراب ہوا. میں نے سوچا کہ سارے پویلینز میں اتنے اچھا شو کیس کریں اپنے ملکوں کو اور پاکستان کو میں there was nothing to showcase there. ہم نے ایمبیسڈر صاحب سے بات کی, انفارچونیٹلی کچھ غلط پالیسیاں بھی بن جاتی ہیں, کچھ غلط لوگوں کے ہاتھوں بھی کئی دفعہ یہ ادارے چڑھ جاتے ہیں تو ان لوگوں نے اس کو غلط طریقے سے اس کے کانٹریکٹ سائن کر لیے 1-2 سال کا. اللہ کرے وہ جلدی سے ختم ہو اور پھر ہمارا پویلین جو بڑا خوبصورت بنے, کیونکہ دبئی میں دنیا بھر کے سیاح آتے ہیں اور وہ بہت ان کے لیے وہ ہے. ہم جس طرح ایک ڈفرینٹ پویلین پہ جا کے دیکھ رہے تھے کہ چائنا میں کیا ہے, جاپان میں کیا ہے, انڈیا میں کیا ہے, تو پاکستان میں جا کے آپ کو ایک رونا آ گیا کہ وہاں پہ تو کچھ تھا ہی نہیں. تو وہ پھر ہم نے ایمبیسڈر صاحب کو اپنا ڈاکیومنٹ کرایا ہے اور ہم نے ان کو کہا ہے کہ آپ کو اگر ضرورت ہو تو ہم اپنی وومن آرٹیزنس کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ اپنی چیزیں لا کے وہاں پہ شو کیس کریں. اسی طریقے سے پاکستان ایسوسی ایشن دبئی کے ساتھ بھی ہم لوگ چاہتے ہیں کہ کچھ کام ایسا ہم کریں کہ ہماری عورتیں یہاں سے جا کے وہاں اپنی چیزوں کو ڈسپلے کریں. ہمارے پاس زبردست, آپ کو پتہ ہے, ڈیزائنرز ہیں, جیولری ڈیزائنرز ہیں, کپڑے ڈیزائن کرتے ہیں, ہمارے پاس آرٹسٹ ہیں,
परफॉर्मर्स हैं, तो उन सबको एक इंटरनेशनल फोरम में लेके जाना और एक स्टेज करना, अगर इंशाल्लाह हुकूमत हमारे साथ हाथ जोड़ लेती है तो दैट वुड बी अमेजिंग। इस वक्त जो मौजूदा हुकूमत है और मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी है, इसको आप किस नज़र से देखती हैं? आप अगर मुझसे पूछें, खास तौर पे मरियम नवाज के हवाले से कहूँगा, वो भी एक लेडीज़ हैं, उनकी कारकर्दगी को आप किस नज़र देखती हैं? आपको शायद पता नहीं कि मैं एक सियासी घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ, और मेरे वालिद साहब जो हैं वो सियासत में बड़े माशाल्लाह एक्टिव थे, और हमारे घर बेनज़ीर का इस तरह आना जाना होता था जिस तरह से मतलब एक घर का फ़र्द होता है। तो मैंने बहुत कुछ उनसे सीखा, तो मुझे बड़ी खुशी होती है मरीम नवाज़ को देख के, एक औरत को एक ऐसी जगह पे पहुंचना, इट्स नॉट इजी, चाहे वो किसी की भी बेटी हो, लेकिन उनको मेहनत करनी पड़ती है, अपने आप को मनवाना पड़ता है। एंड आई थिंक शी इज़ डूइंग अ वेरी गुड जॉब। पंजाब में वो बड़ा काम कर रही हैं, और आई थिंक ऐसे औरतें जब एम्पावर होके आती हैं तो वो एक जवान लड़कियों को भी बड़ा अच्छा मैसेज देती हैं कि माशाल्लाह अगर आज मैं इस जगह पहुंच सकती हूँ तो तुम भी आ सकते हो, देयर इज़ नो हिंड्रेंस टू इट। तो हर लड़की इसको स्ट्राइव करने की कोशिश करती है कि मैंने भी उस जगह पे ऐसे पहुंचना है। तो मैं तो जी हर चीज़ को बड़ी पॉजिटिवली देखती हूँ। मेरी अल्लाह ने मुझे जो है माशाल्लाह मेरे लिए नेगेटिव साइड बंद ही की हुई है, मैंने कभी नेगेटिव नहीं सोचा, अल्हम्दुलिल्लाह, और अल्लाह ने अच्छा किया हमेशा। माजी की हुकूमत की कारकर्दगी, उसमें भी वुमेन्स बहुत ज़्यादा थी, उनमें से किसको आप बेहतर समझती हैं? आई थिंक माजी में भी बहुत अच्छी देखिए, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का मैंने कहा, उसके बाद मैम फिरदौस आशिक अवान जो है बड़ी स्ट्रॉन्ग लीडर थी, निडर औरतें, जो करना था किया, जो बोलना था बोला। उसके बाद आई थिंक डॉक्टर यास्मीन राशिद बहुत ही ज़बरदस्त औरत हैं, मैं उनकी बड़ी इज्जत करती हूँ। फिर वो पीटीआई की जो पेशावर से हैं, नहीं रक्षाना बड़ी ही अमेजिंग औरत है जी, जो पेशावर से हैं, उनका नाम है शानदाना गुलजार। शानदाना गुलजार इज़ वन ऑफ माय फेवरेट लेडीज़। जितनी अच्छी वो माशाल्लाह बात करती हैं, वज़ाकता से, समझ से, नॉलेज से, हमें ऐसी औरतों की बहुत ज़रूरत है। उसके अलावा अभी हमारी करंट गवर्नमेंट में आई थिंक हमारे पास ये मरियम नवाज़ अच्छी हैं, फिर मरियम औरंगज़ेब इज़ वेरी गुड, बहुत सीजन पॉलिटिशियन है, समझदार खातून है और सोच के बात करती हैं। उसके अलावा जो है हमारे पास जो विमेन रिप्रेजेंटेटिव्स में तो इस दफ़ा बहुत सारी आई हैं, जिसमें आमना से मेरी एक इंटरेक्शन, आमना बतूल से, शी इज़ वेरी गुड, यूथ को एम्पावर कर रही है, रिप्रेजेंट कर रही है। मैंने देखा उसके अंदर एक ज़ील भी है, उसके अंदर एक ड्राइव भी है कि मैंने काम करना है। और फिर जो हैं रुमीना खुर्शीद बड़ी अच्छी हैं, शी इज़ वेरी गुड। फिर देखिए नीलोफर बख्तियार उन ख़वातीन में है कि मैं अगर उनका नाम इस वक्त ना लूँ तो मेरे लिए ये गुनाह की बात होगी, क्योंकि उनको मैंने बचपन से देखा है। वो मेरी बड़ी अच्छी दोस्त की खाला भी हैं, और मेरे वो अब्बू के साथ पढ़ती भी थी गवर्नमेंट कॉलेज में। तो वो हमारे सामने जो है ना, एक इंसान को आप अपने सामने मेहनत करते हुए और बनते हुए देखते हैं, तो वो शी इज़ वन ऑफ दोज पीपल, शी इज़ वेरी क्लोज टू माई हार्ट। उनके साथ मैंने काम नेशनल कमीशन फॉर द स्टेटस ऑफ वुमेन में बहुत काम किया है, लायंस क्लब में भी मैं उनके साथ हूँ। बहुत ही हार्ड वर्किंग, बहुत ही मेहनती और बहुत ही दिल से काम करने वाली औरत है। उनके साथ काम करके आपको मज़ा आता है। मुस्तकबिल में आप सियासत में आएंगी, आना चाहती हैं, या किसी अच्छी ओहदे पे आना चाहती हैं, कोई इरादा है? सर मुझे लगता है कि जिस ओहदे पे मैं हूँ ना, मैं बहुत अच्छे ओहदे पे हूँ। मैं चाहती हूँ कि मेरे पास आवाम को इतनी अच्छी रसाई हो कि वो जब उनका दिल करता है वो मेरे पास आ जाए, वो मुझसे अपनी बात करे, मैं उनके लिए कुछ कर सकूँ। सियासत में आपके हाथ बन जाते हैं। मेरे अब्बा जो है वो मुझे हमेशा कहते हैं, जब मुझे कभी लोग कहते हैं, क्योंकि ही वॉज अ पॉलिटिशियन हिमसेल्फ, तो कहते हैं बेटा अगर इज्जत चाहिए तो तुमने सियासत की तरफ नहीं जाना, क्योंकि अगर आपने हाथों में बेड़ियाँ डाल के और ज़ुबान पे ताला लगा के और हाँ में हाँ मिलानी है, फिर तो आप पार्लियामेंट हाउस में चले जाए। लेकिन अगर आप मेरे जैसे हैं जिसने अपनी दिल की और अपने दिमाग की सुननी है, तो फिर आप जहाँ पे हैं वहाँ ठीक है। यंगस्टर को आप क्या पैगाम देना चाहेंगे अपनी तरफ से? मैं हर यंगस्टर को ये कहूँगी कि प्लीज़, आपके लिए दुनिया एक बहुत खुला और अच्छा समंदर है, और बहुत गहरा समंदर है,
اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو پتہ ہے کہ جتنا زمین کے اوپر رکھی ہے ٹریجرز سمندر کے اندر، اس سے بھی بہت زیادہ گہرائی میں ٹریجرز ہیں جو ابھی تک انسان بھی اس کو سب کو ایکسپلور نہیں کر سکا. تو آپ اس ایک مچھلی کی طرح بن جائیں اس سمندر میں کہ جس نے ہر چیز کو جو ہے وہ سیکھنا ہے اور سمجھنا ہے، اور آپ نے اپنی زندگی کو چینلائز کرنا ہے اور اپنی زندگی کو بہترین زندگی بنانی ہے، اور اس ملک کے لیے آپ نے نیک نامی اور روشن خیالی کے ساتھ جو ہے کل انشاءاللہ اس ملک کا معمار بننا ہے. تو آپ کسی قسم کی نیگیٹیوٹی میں، بری ایکٹیویٹی میں، کسی قسم کی نیگیٹو پروپیگنڈا کا حصہ نہ بنیں. صرف اور صرف اپنے آپ کو آپ ایک سمجھ سے اور اچھائی سے آپ چلتے رہیں اور محنت کریں، اور انشاءاللہ ایک دن جو ہے کامیابی آپ کے قدم ضرور چومے گی. تھینک یو سو مچ میم. آج آپ سے گفتگو کر کے بہت اچھا لگا. آپ نے جو پیغام دیے ہیں اور ٹاپ لے وومن امپاورمنٹ کے حوالے سے ہمیں کافی چیزیں بتائیں. تو انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ہماری ملاقات ضرور ہوگی. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ آپ کا بلانے کا.